اب بلال اذان دے رہے ہیں, رخ کدھر کیا؟ حضور طواف کر رہے تھے, بلال اذان دے رہے تھے, جدھر جدھر حضور پھرتے وہ بھی رخ پھرتے چلے جاتے. اقبال بولے, اذان ازل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی, اذان ازل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی, نماز تو اس کی دید کا ایک بہانہ بنی, ادائے دید سراپا نیاز تھی تیری, کسی کو دیکھتے رہے.